بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک وصیت بتاؤں گا, آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا, اے معاذ, اللہ کی قسم مجھے تجھ سے محبت ہے. اور پھر فرمایا, میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. پھر پڑھنے, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ, تو میری مدد فرما اپنا ذکر کرنے میں, اپنا شکر کرنے میں, اور بہترین انداز میں اپنی عبادت کرنے میں. کتاب کا حوالہ یہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.